ایکسو بائیوگرافیز چینل میں خوش آمدید آج دین اسلام کے تقریباً دو ارب پیروکار ہیں پھر بھی ایمان بذات آجزی سے آتا ہے اسلام کا آغاز ایک مذہبی تحریک کے طور پر ہوا جب ساتوں صدی میں جزیرہ نما عرب میں سلطنت بنی پھر یوریشیائی تجارتی اور ثقافتی تبادلے کے سنگم پر ایک وسیع کثیر النسل کثیر الثقافتی اور یہاں تک کہ کثیر مذہبی مت اس کے بعد یہ کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ اسلامی سلطنت کے ذریعے منتقل ہونے والے نظریات ثقافتوں اور لوگوں نے دوستانہ الہیات اور حکومت کے ساتھ مل کر اسلامی سنہری دور کو جنم دیا یہ سلسلہ اس دور میں بنی نو انسان کے لیے کیے گئے تعاون پر بحث کرے گا سائنس فلسفہ اور طب میں بڑے پیمانے پر ترقی کا زمانہ آج ہم ہیومینٹیز اور سوشل سائنسز کو دیکھنے جا رہے ہیں اور ساتھ ہی یہ بتانے جا رہے ہیں کہ یہ سنہری دور کیسے وجود میں آیا تعلیم اسلامی سلطنت میں اس طرح کی فکر کے پھولوں سے لطف اندوز ہونے کا ایک بڑا عنصر خود اسلام سے آتا ہے اسلامی مقدس متون قرآن اور احادیث کے کچھ غیر معمولی طور پر بہت سے حصے معلومات کی اصل سے قط نظر تعلیم اور سائنسی دریافت کو اہمیت دیتے ہیں مسلم علماء نے بڑے پیمانے پر اپنے علم کو آگے بڑھانے کے لیے غیر مسلموں کے کاموں سے سیکھنے کا مسئلہ نہیں اٹھایا برہان الدین نام کے ایک مسلمان عالم نے اعلان کیا کہ تعلیم ہر ایک کے لیے مشروع ہونی چاہیے یہ درمیانی عمر کے لیے ایک نیا خیال ہے مسلمان ایک اچھی زندگی گزارنے کے حصے کے طور پر سیکھنے اور تعلیم پر زور دینے کی وجہ سے خاندگی کی اعلیٰ شرح سے لطف اندوز ہوں گے اسکول نہ صرف بچوں کو اسلامی قانون اور تجزیے کی اچھی گرفت فراہم کریں گے بلکہ مختلف طبقات اور پس منظر سے تعلق رکھنے والے نوجوان اسکالرز کو خیالات کا تبادلہ کرنے کے لیے اکٹھا کریں گے اسلامی سلطنت جتنی بڑی اور متنوع ریاست میں اس کی وجہ سے بہت سارے نظریات کا ایک دوسرے کے ساتھ پولنیشن ہوا بعد ازاں سنہری دور میں تعلیم کے اس عمل کو مدارس کے نام سے مشہور سکولوں نے باقاعدہ شکل دی وہ ایک ہی کمپونڈ میں مسجدیں بورڈنگ ہاؤسز اور لائبریریاں تھیں ان میں سے کچھ ڈگریاں دینے والی پہلی یونیورسٹیاں بن گئیں مزید برا مسلم سلطنت نے سائنسدانوں اور فلسفیوں کے کام میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کی حکومت نے ترجمے میں جو رقم خرچ کی وہ بہت زیادہ تھی جو ہمارے دور کے کچھ تحقیقی بجٹ کا مقابلہ کرتی تھی اس دور کی علامت بغداد میں حکمت کا عظیم ایوان ہوگا اسلامی شہنشاہ خلیفہ المنصور کی تعمیر کردہ ایک بہت بڑی لائبریری حکمت کے گھر کے لیے بہت بنیادی ہے اسلامی سنہری دور کے اس کی تعمیر اور فنا ہونے کو اس کا آغاز اور اختتام سمجھا جاتا ہے یہ فارسی اور عربی میں نایاب کتابوں کی دنیا کی سب سے بڑی درجہ بندی میں سے ایک تھی اس وسیع بڑھتے ہوئے سنہری دور کے مرکز میں انجن ترجمے کی تحریک تھی اسلامی سلطنت اپنے بیشتر نظام میں دس فیصد سے کم مسلمانوں پر مشتمل تھی اور بہت کم عربی بولتے تھے جیسا کہ وہ ساسانی سلطنت میں پھیلتے گئے انہیں فارسی اسکالرز کے ساتھ ساتھ یونانی ماہرین تعلیم کا ایک بڑا طبقہ ملا جنہوں نے تین سلطنت کو چھوڑ دیا خلافت نے انہیں تجارت اور معلومات کے ایک وسیع نیٹ ورک سے جوڑ دیا لیکن عربی کو بھی لسانی ستوں میں شامل کیا سلطنت میں آنے والی زیادہ تر معلومات فارسی یونانی اور عربی میں تھیں لیکن یہ لاطینی چینی آس وقت یوریشیا کے آس پاس کی کسی بھی تحریری زبان میں بھی ہو سکتی تھی سائنسی ترقی کو ایک طرف رکھتے ہوئے اگر خلافت ایک سلطنت کے طور پر کام کرنا چاہتی تھی تو اسے معلومات کے بہاؤ کو جاری رکھنے کے لیے مترجمین کی فوج کی ضرورت جب اس نے بغداد کو اپنا نیا شاہی دار الحکومت بنایا تو اشرافیہ فارسی اور ہیلینسٹک نظریات سے متاثر ہوئے اس نے کلاسیکی یونانیوں سے مزید سیکھنے کی خواہش کو جنم دیا مزید برآں سات سو اکاون میں تالاس کی لڑائی کے بعد سلطنت نے کئی چینی جنگی قیدیوں کو پکڑ لیا جو کچھ ایک عام واقعہ کی طرح لگتا ہے وہ سب سے اہم پیش رفتوں میں سے ایک ثابت ہوا کیونکہ اس نے ترجمے کی تحریک اور ممکنہ طور پر پورے سنہری دور کی اجازت دی یہ قیدی کاغذ بنانا جانتے تھے جس سے کتابوں کو ویلم آ پارچ منٹ سے زیادہ آسان بنایا جا سکتا پہلے اہم ترجمے کے منصوبوں میں اسلامی مقدس متون کو لینا شامل تھا سلطنت اور پوری دنیا میں اسلام کو پھیلانے کے لیے قرآن اور ان کا مختلف زبانوں میں ترجمہ کرنا مزید برا قدیم یونانیوں اور فارسی تحریروں کے کلاسیکی کاموں کا عربی میں ترجمہ کیا گیا جو سلطنت کے ارد گرد ایک نئی زبان فرنکا بن جائے گی عربی میں مہارت کو ثقافتوں کے درمیان ایک زبان کی اجازت دی گئی ایک خاص طور پر ہنرمند ماہر لسانیات نے گیلن اور ہپوکریٹس جیسے مشہور مصنفین کے سو سے زیادہ کاموں کا ترجمہ کیا رستو کے کام جیسے معاملات میں عربی تراجم یہ ہیں کہ یہ کام جدید دور تک کیسے زندہ رہا ہاؤس آف وزڈم جیسی جگہوں پر ترجمے کے وسیع شعبے تھے جن میں مضامین کے ماہرین ٹکڑوں پر کام کرنے کے لیے تیار تھے یہ ماہرین پوری سلطنت سے آئے تھے اور بہت سے زرتشتی اور عیسائی تھے جو مسلمانوں کے ساتھ کام کر رہے تھے ایک بار جب کسی کام کا ترجمہ کیا گیا تو انہوں نے تقسیم کے لیے کئی کاپیاں بنائے خاص طور پر اچھی لکھوٹ والے کاتبوں کا استعمال کرتے ہوئے یہ تحریک وہ کام ہے جس نے مغربی اصول کو محفوظ رکھا اس کے قائم ہونے کے ساتھ اب ہم سماجی علوم اور ہیومنٹیز کو دیکھ سکتے ہیں جو درمیانی عمر میں صرف فلسفہ ہے سماجی علوم سماجی علوم کے رسمی ہونے سے بہت دور تھے تاہم ابن خلدون کے نام سے ایک شخص جو اسلامی سنہری دور میں رہتا تھا اکثر بہت سے سماجی علوم جیسے ڈیموگرافی اکنامکس اسٹوریوگرافی اور سوشیالوجی کا بانی سمجھا جاتا ہے ابن خلدون ایک اعلیٰ درجے کا تیونس کا عالم تھا اپنے خاندان کی حیثیت کی وجہ سے انہوں نے اعلیٰ درجے کی کلاسیکی اسلامی تعلیم حاصل کی اس تعلیم میں عربی قرآن و حدیث کا مطالعہ اور قانون اور فقہ کا مطالعہ شامل ہوگا اس نے حافظ بننے کے کاموں کو بھی کامیابی کے ساتھ انجام دیا جو ایک مشکل عمل ہے جو بہت کم مسلمان پورا قرآن حفظ کرنے کے لیے کرتے ہیں اس تعلیم کے اوپر اس نے ریاضی فلسفہ اور کلاسیکی منطق سیکھی لیکن ابن خلدون نے اپنے تمام سماجی سائنس کے کاموں میں اس وقت تک حصہ نہیں لیا جب تک کہ اس نے تیونس میں خاص طور پر غیر مستحکم دور میں ایک سیاست دان کے طور پر ایک کامیاب کریئر مکمل کر لیا اپنی زندگی کے آخری سالوں میں اس نے ایک خود نوشت لکھی اس کے ساتھ ساتھ عالمی تاریخ کی کتاب جسے کتاب البرا اسباق کی کتاب کہا جاتا ہے آج تک شمالی افریقی بربر لوگوں کی تاریخ پر کتاب کے ابواب اب بھی ایک ماخذ کے طور پر استعمال ہوتے ہیں کتاب میں وہ زندگی کے دو مختلف شعبوں کی بات کرتا ہے دونوں اپنے دور کے شمالی افریقہ میں عام خانہ بدوش اور بیٹھے ہوئے لوگوں کے اس نے شہر کی فتح کے اس کے باشندوں پر اثرات کے بارے میں لکھا دونوں ایک مرکزی تصور پر مبنی ہیں جسے بہابیا کا سماجی ہم آہنگی کہتے ہیں یہ ابتدائی معلوم ہو سکتا ہے لیکن اسے سماجی تحقیق کے پہلے کاموں میں سے کچھ سمجھا جاتا ہے جیسا کہ اس نے تصور کو توڑا اس نے سماجی عوامل کے بارے میں بات کی جو ثقافتوں میں معاشی سیاسی اور یہاں تک کے نفسیاتی اختلافات کا باعث بنتے ہیں اس قسم کا کام انیس سو صدی تک سنجیدہ علمی ترقی نہیں دیکھے گا معاشیات پر بحث کرتے وقت ایسا لگتا ہے کہ ابن خلدون قدر کے لیبر تھیوری کو تیار کرنے کا ذمہ دار ہے جو آج بھی معاشیات کا ایک مرکزی تصور ہے معاشی ترقی ٹیکس لگانے اور جی ڈی پی جیسے خیالات اپنے وقت سے صدیوں آگے ہیں اگر ہزار سال نہیں آخر میں انہوں نے غیر مذہبی علوم اور مذہبی علوم کو سختی سے تقسیم کیا یہ ان لوگوں کے درمیان ایک اہم بحث کو طے کرنے کی کوشش تھی جو سائنس اور فلسفہ پر توجہ مرکوز کرنا چاہتے تھے اور اسکالرز جنہوں نے اسلامی الہیات کی صوفیانہ تفہیم کو فروغ دیا جہاں ہیومینٹیز چمکتی تھی تاہم فلسفے میں تھی اس دور میں اسلامی فلسفہ نے دو بڑے دھاروں میں سے ایک کو سکراب کیا پہلا کلام تھا جس نے دینیات سے متعلق سوالات پر زیادہ توجہ مرکوز کی اس میں آزاد مرضی اور اقلیت کے بارے میں گفتگو کی گئی تھی ایک فرقہ جس نے الہیات کے سوالات کو سمجھنے کا صحیح طریقہ سمجھ کر اقلیت پر سختی سے عمل کیا وہ متضلی تھے انہوں نے بدلے میں کسی دوسرے مکاتب فکر جیسے ماتوریدیے کے ساتھ بحث کی جو احادیث کو قابل اعتماد نصوص کے طور پر نہیں دیکھتے تھے عقل کے مخالف تھے اور زیادہ تر آزاد مرضی پر یقین رکھتے تھے ایک اور بڑا مذہبی مکتب اشری تھا جس کے آزاد ارادے کے تصورات صرف ایک جاننے والے خدا کی طرف سے آپ کے لیے بیان کردہ امکانات کے انتخاب تک محدود تھے ان دھاروں کی ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ تر منطق اور بحثیں یونانی فلسفیوں کے بھاری اثر و رسوخ کی بات کرتی تھیں ایک قرون وسطہ کے ماہر الہیت ابن تیمیا نے یہاں تک کہ امے سے بہت سے مباحث کو یونانی مسائل کے یونانی حل کے طور پر بیان کیا جس سے مسلمانوں کو پہلے کبھی فکر مند نہیں ہونا چاہیے تھا ام تیمیا کی تنقید اسلامی فلسفہ میں ایک اور اہم مذہبی اختلاف کی طرف اشارہ کرتی ہے ان تمام مکاتب فکر نے اسلام کے بارے میں استدلال کے نقطہ نظر کا استعمال کیا اور اس طرح لغوی تشریحات کو رد کیا یہ پادریوں میں سے کچھ لوگوں کی طرف سے بلا مقابلہ نہیں ہوا جو فکر مند تھے کہ اس قسم کی سوچ نے معاشرے میں ان کی حیثیت کو چیلنج کیا ہے تاہم کلام کے اسکالرس کی باقیات آج بھی اسلام میں نمایاں طور پر موجود ہیں کلام اب محض الہیات کا لفظ ہے اور اسلامی الہیات اب بھی بہت علمی ہے فلسفہ کا دوسرا بڑا مکتب وہ ہے جسے آج ہم فلسفہ کے طور پر زیادہ آسانی سے پہچان سکتے ہیں یہاں تک کہ اس وقت انہوں نے یونانی سے لفظ فلسفہ مستعار لیا اور اس مکتب کو فلسفہ کہا یہ وہ علماء تھے جنہوں نے ارستو پاتے اگورس اور افلاطون کے کاموں پر بحث کی اور ان کی بنیاد رکھی بڑے پیمانے پر تبصرے اور فلسفیانہ تحریریں شائقین ان میں سے کچھ علماء اپنے نظریات کے ساتھ ساتھ یونانیوں اور ہندوؤں کے نظریات کو مغربی عیسائی فکر میں متعارف کرانے کے ذمہ دار تھے علم کی یہ منتقلی ایک اہم وجہ ہے جس کی وجہ سے ارستوں نے عیسائی الہیات میں اتنا اہم کردار ادا کیا مابع الطبیات ایک فلسفی ابن سینہ نے مابعل طبیات کے دائرے میں قدم رکھا مابع الطبیات فلسفے کا وہ شعبہ ہے جو حقیقت کی بنیادی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اشیاء، خواص اور خود وجود کا مطالعہ ارستو اور افلاطون کے ممتاز یونانی فلسفیوں کی بات کی جائے تو ایک بڑا فرقہ بندی شکلوں کے بارے میں بحث تھی کسی چیز کی شکل اجوہر وہ چیز ہے جو کسی چیز کو بنیادی طور پر اس طرح کی چیز بناتی ہے اس کی شکل تھلکیاں وغیرہ مسلس ایک مسلس ہے کیونکہ اس کی بنیادی مثال کے طور پر تین اطراف ہوتے ہیں افلاطون کا خیال تھا کہ تمام چیزیں حتیٰ کہ تجویدی چیزیں بھی شکلوں کی دنیا میں موجود ہیں جہاں کسی چیز کا کامل تصور موجود ہے جو کچھ ہم دیکھتے ہیں وہ اس چیز کے محسائے ہیں عرستو نے اس خیال کو رد کر دیا اور یہ ماننے کا انتخاب کیا کہ اس دنیا میں کسی شے کی شکل موجود ہے اور تمام اشیاء شے اور شکل دونوں سے بنی ہے سینہ ان دونوں تصورات کو روح کی تلاش اور یہ ثابت کرنا چاہتا تھا کہ روح موجود ہے اس نے سوچے سمجھے تجربے کے ساتھ ایسا کیا یہ فلسفیانہ تاریخ کا ایک مشہور تیرتا ہوا آدمی ہے اس میں وہ ایک آدمی کو آزادانہ طور پر ہوا میں گرتے ہوئے تصور کرنا چاہتا ہے اپنی ذات کے حوالے سے دوسری چیزوں کو دیکھنے کی صلاحیت کے بغیر ایک شخص پھر بھی اپنی موجودگی اور شعور کا تجربہ کر سکتا ہے ام سینا کا خیال تھا کہ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ایک روح ہے جو اندر سے غیر مادی ہے جو دونوں ظاہری خصوصیات کو ظاہر کرتی ہے بلکہ ایک دوسرے تیارے کی بھی دونوں تصورات کو آپس میں جوڑنے کی کوشش کرتی ہے یہ خیال ڈیکارٹس کے مشہور نقطہ آغاز سے بہت ملتا جلتا ہے جو صدیوں بعد اپنی لائن کاجتو ارگوسم کے لیے مشہور ہو جائے گا میرے خیال میں اس لیے میں ہوں علم کو سمجھنے سیکھنے اور سمجھنے کا فلسفیانہ کام علم علمیات کے دائرے میں فلسفیوں نے انسانی ذہن کو سمجھنے کا کام کیا ہم خود تعلیم کی کہانی کے دائرے میں آگے پیچھے بحث کریں گے جسے خود بخود بھی کہا جاتا ہے عرب فلسفی ابن النفیس نے اس خیال کو دریافت کرنے کے لیے کہ کسی دوسرے انسان کے بغیر کیسے سیکھا جا سکتا ہے تھی ویلوگس آٹو ڈیڈیکٹس نامی ایک فلسفیانہ ناول لکھا یہ ناول بہت سے محاذوں پر پہلا تھا جس نے بہت سے ادبی بنیادوں کی بنیاد رکھی یہ عربی زبان کے پہلے ناولوں میں سے ایک تھا یہ ایک مشہور تھیم بننے سے بہت پہلے ہی عمر کی کہانی کا آغاز کر چکی تھی یہ ایک صحرائی جزیرے پر ہوا جس کی یہ پہلی مثالوں میں سے ایک ہو سکتی ہے یہاں تک کہ اس میں اپاکلپس کے عناصر تھے اور فلکیات حیاتیات اور الہیات کے ساتھ بعد کی زندگی کی وضاحت کرتے تھے جس کی وجہ سے کچھ مورخین نے اسے سائنس فکشن بننے کے بارے میں بہت ابتدائی سوچ سمجھا یہ ناول خود ایک ایسے لڑکے کے بارے میں ہے جو ایک صحرائی جزیرے پر بے ساختہ زندہ ہو گیا تھا اور اپنے گھر کو سمیٹنے والے کاسٹ ویز سے ملتا ہے ابن النفیس نے مرکزی کردار کامل کو ایک مکمل انسانی خالی سلیٹ کے طور پر لکھا جس میں دنیا کا مشاہدہ کیا جائے یہ اس بارے میں ہے کہ کس طرح ایک غیر شروع شدہ شخص خدا اسلام اور اقلیت کی ضرورت کو تلاش کرنے آتا ہے اس کے بعد کردار سائنس اور فلسفے کو دریافت کرتا ہے یہ صفحہ بدلنے والا نہیں ہے لیکن اس نے دنیا کے بارے میں بہت سے مختلف نظریات کو دریافت کرنے کے لیے ایک مضمون کے طور پر کام کیا جس کے بارے میں ابن النفیس ایک کثیر السانی کے طور پر جانتے تھے یہ ایک صحرائی جزیرے کی کتاب کا جواب تھا جسے ابن یکدان کہا جاتا ہے جو بذات خود فلسفیوں کی بے ربط کا جواب تھا ان کی دلچسپی عقلی فکر اور عقیدے کے کن پہلوؤں میں تھی انسانی ذہن سے فطری طور پر آیا اور جو سیکھا گیا تھا اور ہیبنی یکدان دونوں نے وحشی بچوں کو نمایاں کیا جنہوں نے اس پر اپنے مختلف نظریات کی کھوج کی یہ فلسفی صدیوں کے دوران فلسفیوں پر بڑے پیمانے پر اثرات مرتب کریں گے سینہ جن کا پہلے ذکر کیا گیا ہے اسے اکثر مغرب میں نہ کہا جاتا ہے اور ان کا شمار عظیم لوگوں میں ہوتا ہے یوروز ابن رشد کے ساتھ ساتھ الفارابی بھی الغزالی اور الکندی سب نظریات کی تاریخ میں سب سے زیادہ قابل احترام فلسفی ہیں ان کے کام متاثر کیا کہ کس طرح مغربی عیسائیوں نے خدا کے بارے میں تصور کیا جس طرح سے انہوں نے اس کے وجود پر بحث کی اور روح کے تصورات ترجمے کے منصوبے گریک و رومن فلسفیانہ کاموں کو مغرب میں لے آئے جہاں دوسری صورت میں اسے محفوظ نہیں کیا جا سکتا تھا اسلامی سنہری دور کے مسلمان فلاسفروں کے تعاون کے بغیر مغربی تہذیب کا تصور کرنا مشکل ہے اور ہم صرف فلسفے سے سطح کو کھرچ رہے ہیں لہذا یقینی بنائیں کہ اپنے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہے اور گھنٹی کے بٹن کو دبایا ہے ہم اپنے چینل کے ممبران کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے ہماری ویڈیوز کی تخلیق کو ممکن بنایا یہ ایکسو بایوگرافیز چینل ہے اور ہم آپ کو اگلی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے